আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। হামিদান ওয়া মুসাল্লি আম্মা বাদ, আউযু বিল্লাহি মিনাশ শাইতানির রাজীম, বিসমিল্লাহির রাহমানির রাহিম। ফি জান্নাতিন ইয়াতাসাআলুন আনিল মুজরিমিন মা সালাকাকুম ফি সাকার, ক্বালু লাম নাকু মিনাল মুসাল্লিন ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال الصلاة على وقتها. ثم قلت أي؟ قال بر الوالدين. ثم قلت أي؟ قال الجهاد في سبيل الله. رواه مسلم. محترم ناظرین, ایک بار پھر سے آپ کا استقبال ہے تقرب الہی کے اس پروگرام میں. ہماری بات چل رہی تھی کہ اگر بے نمازی ہے اور اس طرح کا بے نمازی کہ بالکل نماز سے محبت نہیں, جمعہ پڑھ لیا یا جنازے کی نماز پڑھ لیا یا عید اور بقرا عید کی نماز پڑھ لیا بس کافی سمجھتا ہے, ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ تعالیٰ نے سورہ مریم آیت نمبر 61 میں سخت دھمکی دی اور کہا کہ ان کو غی میں داخل کیا جائے گا. غی کیا چیز ہے؟ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ غی کی تعریف کرتے ہیں, کہتے ہیں ہوا نہر فی جہنم خبیث الطعم بعید القاری. غی جہنم میں ایک وادی کا نام ہے جس کا ذائقہ نہایت بدمزہ ہے اور نہایت گہری ہے وہ وادی جو غی ہے. اندازہ لگائے کہ اس خطرناک وادی کے اندر جس کا ذائقہ نہایت بدمزہ ہے, جو گہری وادی ہے, ایسی گہری وادی کے اندر بے نمازی ڈالے جائیں گے. اسی طریقے سے ہمارے معاشرے میں وہ لوگ بھی ہیں جو نمازی تو ہیں لیکن جو میں نے شروط بتائے ہیں ان شرطوں کو چھوڑ کر کے وہ نماز پڑھ رہے ہیں. جیسے وقت کی پابندی میں نے بتائی شرط کے اندر, کتنے ایسے نمازی ہیں جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن وقت کی کوئی پابندی نہیں, جان بوجھ کے نمازوں کو لیٹ کر رہے ہیں, عذر شرعی بھی موجود نہیں ہے. ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے سورہ ماعون آیت نمبر 4 اور 5 میں ارشاد فرمایا فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. دھمکی دی اللہ نے کہ ویل, یہ بھی جہنم کی ایک وادی ہے, ایسے لوگوں کے لیے ویل ہو جو اپنی نمازوں میں سستی اور کاہلی برتتے ہیں. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ اپنی بیویوں کے ساتھ خالی وقت میں بیٹھتے تھے, ان کے کام اور کاج میں ہاتھ بٹاتے تھے, لیکن جب نماز کا وقت ہوتا تھا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم قاما کھڑے ہو جاتے تھے, فوراً نماز کے لیے جاتے تھے. یہ حدیث بھی آپ کے سامنے ذکر کیا تھا کہ صحابی رسول عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ای الاعمال احب الی اللہ, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سب سے محبوب عمل, سب سے پسندیدہ عمل, سب سے اچھا عمل اللہ کے نزدیک کیا ہے؟ اللہ کے رسول نے کہا الصلاۃ علی وقتہا, وقت پر نماز کو ادا کرنا. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بھی موجود ہے جس کو البانی رحمت اللہ علیہ نے صحیح قرار دیا ہے کہ تین چیزوں میں تاخیر مناسب نہیں ہے. کیا ہے وہ تین چیزیں؟ نماز کا وقت ہو جائے بغیر کسی عذر شرعی کے, بغیر کسی ایمرجنسی ضرورت کے آپ نماز کو لیٹ کریں. لڑکا جوان ہو گیا, لڑکی جوان ہو گئی, آپ اس کی شادی نہیں کر رہے ہیں, اسلام نے منع کیا ہے. اسی طریقے سے انتقال ہو گیا کسی کا, میت گھر پہ موجود ہے, جلدی سے اس کو قبرستان تک پہنچائیں.
کفن دفن کا انتظام کر کے جلدی سے گھر سے اٹھائیں. یہ تین چیزیں ہیں شریعت میں جس کے تعلق سے تاخیر کرنا مناسب نہیں ہے. اس میں نماز کے تعلق سے یہ بات آئی کہ ہم نماز کو تاخیر نہیں کر سکتے ہیں. اگر ہم تاخیر کرتے ہیں تو فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساہون. اللہ کے تعالیٰ نے سورہ معون آیت نمبر 4 اور 5 میں دھمکی دی کہ ایسے لوگوں کے لیے ویل ہے, جہنم کی ایک وادی ہے جس کے اندر ایسے لوگوں کو داخل کیا جائے گا. بہت افسوس ہوتا ہے کہ آج ہم اپنی نمازوں کو بغیر کسی عذر شرعی کے تاخیر سے پڑھ رہے ہیں, بغیر کسی عذر کے. جب دل میں من میں آتا ہے تب ہم اپنی نماز کو ادا کرتے ہیں. جو لوگ معاشرے میں ایسے ہیں وہ لوگ بھی سبق حاصل کریں, وہ بھی سوچیں کہ کہیں ایسا تو نہیں, ہم نماز تو پڑھ رہے ہیں لیکن اللہ رب العالمین کے ہاں ایسی نمازیں قبول ہی نہیں ہو رہی ہیں, ایسی نمازوں کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہمیں مل رہا ہے. اس لیے اللہ رب العالمین نے ہمیں پہلے ہی بتا دیا کہ وقت اور پابندی ضروری ہے. تیسری چیز, ہمارے معاشرے میں ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے معاشرے میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو نماز تو پڑھتے ہیں لیکن خشوع اور خضوع سے خالی, خشوع اور خضوع ہے ہی نہیں نماز میں, یا اطمینان اور سکون ہی نہیں ہے, یا نماز تو پڑھ رہے ہیں لیکن دکھاوے کے لیے, ریا کے لیے, نمود اور شہرت طلبی کے لیے نماز ادا کر رہے ہیں. یہ چیز بھی ہمارے معاشرے میں موجود ہے. ایسے لوگوں کے تعلق سے اللہ نے سورہ نساء آیت نمبر 142 کے اندر فرمایا ان المنافقین یخادعون اللہ وہو خادعہم وَإِذَا قَامُوا إِلَى الصَّلَاةِ قَامُوا كُسَالَى يُرَاءُونَ النَّاسَ وَلَا يَذْكُرُونَ اللَّهَ إِلَّا قَلِيلًا. منافقین یہ سوچتے ہیں کہ ہم اللہ کو دھوکہ دے رہے ہیں حالانکہ اللہ ان کے دھوکوں کو دیکھ رہا ہے, اور جب یہ نماز میں کھڑے ہوتے ہیں تو نہایت کاہلی اور سستی ان پر طاری ہوتی ہے, سستی کاہلی کا مظاہرہ کرتے ہیں. یہ اللہ کا ذکر بہت مختصر کرتے ہیں, لوگوں کے دکھاوے کے لیے ایسا کرتے ہیں. پتا چلا کہ اگر ہمارے نمازوں میں خشوع خضوع نہیں ہے, اطمینان اور سکون نہیں ہے, ہم دکھاوے کے لیے نماز ادا کرتے ہیں, تو معاف کیجئے گا, ایسے لوگوں کا شمار اللہ کے ہاں منافقین کے زمرے میں ہوتا ہے. ایسے لوگوں کی نماز اللہ رب العالمین بتاتا ہے یہ منافقوں کی نماز ہوگی, اور منافق آپ جانتے ہیں اللہ نے ایسے لوگوں کو دھمکی دی کہ یہ بھی جہنم کے نچلے طبقے میں ڈالے جائیں گے. منافق جو زبان سے اسلام کا اظہار تو کرے لیکن دل میں اس کے کفر چھپا ہو, ایسے لوگوں کو ہم منافق کے نام سے جانتے ہیں. یہ معاشرے کے لیے بہت خطرناک ہوتا ہے, گویا کہ ایسی نمازیں ہماری بیکار ہوں گی. صحیح بخاری کی وہ حدیث بھی دیکھیں جس حدیث کے اندر ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی میں بیٹھے ہوئے ہیں, ایک شخص آتا ہے اور اپنی نماز کو پوری کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچتا ہے, آپ سے سلام کرتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سلام کا جواب دیتے ہیں, فرماتے ہیں ارجع فصلی فإنک لم تصلی. اے نماز پڑھنے والے جاؤ, واپس چلے جاؤ, اپنی نماز پھر سے پڑھ کر کے آؤ. وہ شخص پھر جاتا ہے, نماز ادا کرتا ہے, واپس آتا ہے, فصلی فإنک لم تصلی, واپس جاؤ, نماز ابھی پوری نہیں ہوئی تمہاری, جاؤ پھر سے پڑھ کے آؤ. پھر جاتا ہے, تین بار ایسا ہوتا ہے, چوتھی بار کہتا ہے اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آپ ہی بتا دیجئے مجھ سے کیا غلطی ہو رہی ہے, مجھے جو طریقہ معلوم ہے اس طریقے پہ میں اپنی نماز کو ادا کر رہا ہوں, لیکن غلطی کہاں سے ہو رہی, غلطی کہاں سے ہو رہی ہے, غلطی کیسے ہو رہی ہے, اللہ کے رسول آپ اس کی نشاندہی کر دیں, آپ بتا دیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ دراصل غلطی تمہاری یہ ہو رہی ہے کہ جب تم رکوع میں جاتے ہو تو اطمینان سے رکوع نہیں کرتے, جب تم رکوع سے کھڑے ہوتے ہو تو اطمینان سے کھڑے نہیں ہوتے ہو, جب تم سجدے میں جاتے ہو تو اطمینان اور سکون سے سجدہ نہیں کرتے ہو, یہ اطمینان اور سکون تمہاری نماز میں نہیں ہے, اس لیے تمہاری نماز کا کوئی فائدہ تمہیں نہیں ملنے والا ہے. ناظرین محترم غور کریں, کہیں ایسا تو نہیں کہ ہماری نمازیں بھی اس طرح ہو رہی ہیں, خشوع اور خضوع سے خالی, جلدی جلدی اپنی نمازوں کو ہم ادا کر رہے ہیں,
دکھاوے کے لیے کر رہے ہیں، اللہ کے واسطے اپنی نمازوں پہ ہم غور کریں، کہیں ایسا تو نہیں، اگر ایسا ہے تو ہم بھی ان بے نمازیوں کے زمرے میں شامل ہیں، ان بے نمازیوں کی جو وعید ہے جہنم کی، ہمارے لیے بھی وہی وعید قرآن نے سنایا ہے۔ آئیے اب ہم دیکھتے ہیں کتاب و سنت میں عمومی سزا کیا ہے۔ جو لوگ نماز نہیں ادا کرتے، ان کے تعلق سے معاشرے میں جو حالت ہے بے نمازیوں کے تعلق سے، یا جو نماز پڑھ رہے ہیں اس میں کمیاں ہیں، وہ چیز تو ہم نے سنا، لیکن اب آئیے بے نمازی کی عمومی سزا کیا ہے، قرآن و حدیث سے ہم اس کو سنتے ہیں۔ آئیے قرآن کریم سورہ مدثر آیت نمبر 40 سے لے کے 45 تک ہم سنیں۔ اللہ کہتا ہے فی جنات یتساءلون عن المجرمین ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین ولم نک نطعم المسکین وکنا نخوض مع الخائدین۔ سورہ مدثر آیت نمبر 40 اور 45 کا ترجمہ دیکھیں۔ جنت میں جنتی ہوں گے اور جہنمی ایک طرف ہوں گے، اللہ جنتیوں کو موقع دے گا کہ جہنمیوں سے بات کریں، آپس میں بات چیت ہوگی، جنتی سوال کریں گے ما سلککم فی سقر، کیا بات ہوئی کہ آپ جہنم میں چلے گئے، کس چیز نے آپ کو سقر کے اندر ڈال دیا؟ وہ کہیں گے لم نک من المصلین، آج ہم جہنم میں اس لیے گئے کہ ہم نمازی نہ تھے، نماز نہیں پڑھتے تھے، ولم نک نطعم المسکین، اور نہ ہم مسکینوں کو کھانا کھلاتے تھے، غریبوں کو کھانا کھلاتے تھے، ہم غریبوں کو کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے، وکنا نخوض مع الخائدین، اور بحث کرنے والوں کے ساتھ ہم بیٹھ کے بحث کیا کرتے تھے، ادھر ادھر کی باتیں ہم ملایا کرتے تھے، اپنی طرف سے بحث کیا کرتے تھے۔ آج مسلمانوں کی یہی حالت ہے، آج مسلمان نمازوں کو چھوڑ رہا ہے، نماز چھوڑ کے غریبوں اور مسکینوں کو بھی نہیں کھلا رہا ہے، وہ یعنی اللہ کا حق جو ہے وہ بھی چھوڑ رہا ہے، بندوں کے حق سے بھی غافل ہو رہا ہے، اور جب آپ اس سے پوچھو گے تو طرح طرح کی باتیں بناتا ہے۔ بالکل اس آیت کریمہ کے زمرے میں سارے مسلمان شامل ہو رہے ہیں۔ اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق دے کہ اتنی واضح بات، اتنی سچی بات اللہ رب العالمین نے کہہ دی ہے، اس کے باوجود بھی ہم نصیحت لینے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ آئیے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی وعید اور دھمکی دی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی سزا بتائی ہے بے نمازی کی۔ کیا سزا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ابو داؤد کی روایت ہے، اللہ کے نبی نے کہا الاحد الذی بیننا وبینہم الصلاۃ فمن ترکہا فقد کفر۔ یہ ترمذی کی روایت میں بھی موجود ہے، ترمذی کی ایک روایت میں ہے بین الکفر وبین الایمان ترک الصلاۃ، یہ ترمذی کی حدیث کے الفاظ ہے، یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہمارے اور ان کے، یعنی جو مکہ کے کافر تھے، ہمارے اور ان کے درمیان اگر کوئی چیز فرق کرنے والی ہے تو وہ نماز کا چھوڑنا ہے، جو اس کو چھوڑ دے یقیناً اس کے لیے خطرہ ہے وہ کفر میں شامل ہو جائے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین، یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بہت صاف اور سیدھا ہے۔ اب آئیے صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین، جو امت کے سب سے بہترین لوگ تھے، جن کے طریقے پر چلنے کے لیے ہمیں حکم دیا گیا ہے، جن کو اللہ رب العالمین نے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ کے لقب سے نوازا ہے، جن کی بے شمار بشارتیں ہیں، جن کو دنیا کے اندر بھی جنت کی بشارتیں ملی ہوئی ہیں، وہ صحابہ کرام، ان کا فیصلہ دیکھیے، ان کا فتویٰ دیکھیے، متفق علیہ فتویٰ۔ عبداللہ ابن شقیق رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کان اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم لا يرون شيئا من الاعمال تركه كفر غير الصلاة۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین کا متفق علیہ فیصلہ تھا، سارے صحابہ کا اتفاق تھا کہ جتنے بھی اعمال ہیں ان کے چھوڑنے پر وہ کفر کا فتویٰ نہیں لگاتے تھے، سوائے نماز کے، یعنی اگر کوئی نماز چھوڑ دیتا تھا تو صحابہ کے اندر یہ تھا کہ شاید وہ کفر میں چلا جائے، لیکن اگر باقی عمل چھوڑتا تھا تو صحابہ اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتے تھے،
جب تک اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی فرمان نہ آ جائے. اندازہ لگائیں, غور کریں کہ صحابہ رضوان اللہ اجمعین کے اندر یہ چیز موجود تھی کہ نماز چھوڑنے کو خطرہ سمجھتے تھے کہ ایسا اس آدمی کفر کے اندر چلا جائے. افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج ہم نمازیں چھوڑ رہے ہیں, ہمیں کوئی ڈر نہیں, کوئی خطرہ نہیں. کتنے افسوس کی بات ہے کہ وہ ابلیس کتنے سالوں تک اللہ کی عبادت کیا, اس نے اللہ کے ہاں ایک رتبہ حاصل کیا, اللہ نے حکم دیا کہ تم آدم کے سامنے اپنے سر کو جھکاؤ, رب کا حکم تھا, اس کو جھک جانا چاہیے تھا, لیکن رب سے اس نے بغاوت کی, ایک سجدے کی بنیاد پر اللہ کے دربار سے نکل گیا, سجدے کی نافرمانی کی, اللہ کا باغی ہو گیا, ہمیشہ ہمیں اس کے لیے جہنمی ہو گیا. افسوس آج ہم سجدوں پہ سجدے چھوڑ رہے ہیں, ہمیں کوئی ٹینشن نہیں, کوئی فکر نہیں. آؤ بے نمازی کو اللہ رب العالمین قیامت کے دن کیا سزا دے گا, جہنم تو ہے اس کے لیے لیکن جہنم میں سزا کیا ملے گی, آئیے وہ سزا ہم دیکھتے ہیں تاکہ ہم توبہ کر لیں کہ آج کی تاریخ سے ہم کبھی نماز کو نہیں چھوڑنے والے ہیں. صحیح بخاری کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کو پیش کیا, ایک لمبی روایت ہے, اس کے اندر اور بھی گناہوں کی سزا بتائی گئی ہے. میں مناسب سمجھتا ہوں کہ حدیث کی وہ سزائیں بھی آپ کے سامنے پیش کر دوں تاکہ معاشرے کی جو بھیانک بھیانک غلطیاں ہیں, بڑی بڑی غلطیاں ہیں جن کو ہم آج کرتے ہیں اور ہمارے اندر ڈر نہیں ہے, ہم دیکھ لیں کہ یہ جرم کرنے پر اللہ رب العالمین کل قیامت کے دن ہمیں سزا کیا دے گا. صحیح بخاری کی روایت, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ, سمرہ بن جندب رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث کے راوی کہتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت تھی کہ فجر کی نماز کے بعد صحابہ کرام کی طرف اپنا چہرہ کرتے اور پوچھتے آپ میں سے کسی نے خواب دیکھا ہے, کسی نے کوئی جواب نہیں دیا. اللہ کے رسول نے کہا میں نے آج کی رات ایک خواب دیکھا, اور یاد رہے نبیوں کے خواب سچے ہوتے ہیں, ہمارے خواب ہو سکتا ہو شیطانی ہوں, ہمارے خواب ہو سکتا ہو سچ بھی ہوں, ہمارے خواب ہو سکتا ہو خیالاتی بھی ہوں, لیکن نبیوں کے خواب ہمیشہ سچ ہوتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب نہیں یہ سچی چیز دیکھی تھی, اللہ نے انہیں دکھایا تھا ہماری نصیحت اور عبرت کے لیے. اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں میرے پاس دو فرشتے آتے ہیں رات کو, مجھے کہتے ہیں چلو, میں ان کے ساتھ چلنے لگتا ہوں. میں گیا آگے, میں دیکھتا ہوں کیا آسمان پر ایک شخص ہے, اس کو سر کے بل لٹایا گیا ہے, اور ایک شخص اس کے سر کے پاس ایک بڑا پتھر لے کے کھڑا ہے, وہ بڑا پتھر اس شخص کے سر پر مارتا ہے اور مارنے کے بعد اس کا سر پاش پاش ہو جاتا ہے, ٹکڑا ٹکڑا ہو جاتا ہے, وہ پتھر لڑھک کر دور چلا جاتا ہے. اس کو جب تک وہ لینے جاتا ہے تب تک اس کا سر بالکل صحیح ہو جاتا ہے, پھر اس کے سر پر پتھر مارتا ہے, یہ عمل برابر جاری ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا فرشتو یہ بتاؤ یہ کون ہے, اس کو کیوں یہ سزا مل رہی ہے؟ کہا آگے بڑھو, آگے چلو. آگے چلتے ہیں, ہم نے دیکھا ایک شخص چت لیٹا ہوا ہے, اس کے پاس ایک آدمی لوہے کا انکش, آنکڑا ہم جسے کہتے ہیں, زنبور جسے کہا جاتا ہے, ایک لوہے کا انکش لے کے بیٹھا ہوا ہے اور اس کے جبڑے سے چیرتا ہے اور چیرتے چیرتے اس کے گتی تک پہنچا دیتا ہے, پھر اس کے ناک کے پاس سے چیرتا ہے اور گدی تک پہنچا دیتا ہے, پھر اس کے آنکھوں کے کنارے سے چیرتا ہے اور گدی تک پہنچا دیتا ہے, پھر وہ دوسرے حصے پہ پہنچ جاتا ہے, دوسرے حصے پہ یہی عمل کرتا ہے تب تک پہلا والا حصہ صحیح ہو جاتا ہے. میں پوچھتا ہوں اے فرشتے بتاؤ یہ کیا ہے, کیوں یہ سزا مل رہی ہے؟ کہا آگے چلو. میں آگے گیا تو ایک بڑا تنور میں نے دیکھا جس کے اندر آگ کا شعلہ ہے, اس میں میں نے مردوں اور عورتوں کو دیکھا, ننگے ہیں, اس میں چیخنے اور چلانے کی آواز آ رہی ہے. میں نے کہا کون ہے یہ لوگ؟ کہا آگے چلو. آگے جاتا ہوں ایک نہر دیکھتا ہوں جس کا پانی سرخ ہے, اس کے بیچ میں ایک آدمی تیر رہا ہے,
وہ جب نکلنے کی کوشش کرتا ہے تو اسے ایک پتھر مارا جاتا ہے، وہ آدمی اندر چلا جاتا ہے۔ میں نے کہا کون ہے یہ؟ کہا آگے چلو، لمبی روایت ہے، پوری حدیث پیش کی گئی۔ پھر اللہ کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تعبیر بتایا، کہا امر رجل الاول الذي يسغل عليه راس، امر رجل الاول، جہاں تک پہلے کی بات تھی، جس کے سر کو کچلا جا رہا تھا پتھر سے، مارا جا رہا تھا، یہ وہ شخص تھا جو قرآن کریم یاد کرتا تھا، فیرفضہ، حافظ قرآن تھا، بھول گیا تھا، یا قرآن کو تو پڑھا تھا لیکن عمل سے کورا تھا، عمل سے بہت دور تھا، وینام عن الصلاة المکتوبة، فرد نمازوں سے دور تھا۔ اللہ اکبر، پتھر سے ہمارے سر پہ مارا جائے گا، بے نمازی کی یہ سزا اللہ کے رسول نے بیان کی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کیا، جہاں تک جس کے زبان اور ناک اور آنکھوں کو چیرا جا رہا تھا، یہ وہ شخص تھا جو دنیا میں جھوٹ بولا کرتا، جھوٹ بولتا تھا، جھوٹ بولنے کی وجہ سے اس کو یہ سزا دی جا رہی تھی۔ جہاں تک جو لوگ تنور میں تھے آگ کے، یہ دنیا کے اندر زنا خوری کرتے تھے، زانی مرد عورت تھے، یہ سزا ان کو مل رہی تھی۔ اور جہاں تک بات یہ ہے کہ اس شخص کے بارے میں جو سمندریا کے اندر تھا، نہر کے اندر تھا، وہ سود خور تھا۔ محترم ناظرین، خلاصہ یہی نکلا کہ تقرب الہی کا سب سے بڑا ذریعہ نماز ہے، ہم نماز پڑھیں انشاءاللہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا، ہمارے اعمال اللہ کے ہاں قبول ہوں گے، اللہ رب العالمین ہمیں جنت میں داخل کرے گا۔ محترم ناظرین، انشاءاللہ اگلی نشست میں تقرب الہی کا ذریعہ کیا ہے اور بھی باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ فی الحال رخصت دیجئے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔